سيدي بلد آدم خير الأنام استلاك درود استلاك سلام مفتاح علوم دين یہ ہے یا علم سکھایا جاتا ہے مفتاح علوم دین یہ ہے یا علم سکھایا جاتا ہے جس گل میں مہک ہو اسلامی وہ پھول کھلایا جاتا ہے اس گلشن باطل کیا ہے ہم نے تو یہیں سے ہے جانا مفتاح علوم دین یہ ہے یہاں علم سکھایا جاتا ہے أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وسيق الذين كفروا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها فبئس مثوى المتكبرين وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة
زمرا حتى وقيل